نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ تعالیٰ کو گناہ کا اعتراف بہت پسند ہے، انسان اپنی غلطی دیکھ لے اور اس پر شرمندہ ہو اور اللہ کی طرف رجوع کرے، یہ چیز بھی بخشش کا ذریعہ بنتی ہے. کچھ اور اعمال ہیں جو گناہوں کو مٹانے والے ہیں. نمبر ایک، اذان سنتے وقت اللہ کا ذکر کرنا. سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، جو شخص مؤذن کے کلمات سن کر کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمد عبدہ ورسولہ رضیت باللہ ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دینا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، میں راضی ہو گیا اللہ کے رب ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول تسلیم کرنے پر اور اسلام کو دین اختیار کرنے پر، تو اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ بہت سے لوگ اذان ہو رہی ہوتی ہے اور وہ باتوں میں ہی لگے رہتے ہیں، یا ٹی وی دیکھتے رہتے ہیں، یا اذان ہونے لگتی تو ٹی وی کا چینل چینج کر دیتے ہیں، یا اذان سے انہیں کوئی دلچسپی نہیں ہوتی، گویا بس ایسے ہی کوئی جیسے شور کر رہا ہے اور وہ اس سے فارغ ہونا چاہتے ہیں. تو اذان جو ہے وہ بھی بخشش کا ذریعہ ہے، اگر اس کو سن کے جواب دے کے آخر میں یہ دعا پڑی جائے. نمبر دو، وضو. سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من تودع واحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت اظافره. جو شخص وضو کرے اور اچھے طریقے سے وضو کرے تو اس کے گناہ اس کے جسم سے نکل جاتے ہیں، یہاں تک کہ اس کے ناخنوں کے نیچے سے بھی خارج ہو جاتے ہیں. تو اس لیے شوق سے وضو کرنا چاہیے، محبت سے، پوری خوشی کے ساتھ، کیونکہ بہت سے لوگ وضو کرنے سے گھبراتے ہیں یا وضو کو ایک بوجھ سمجھتے ہیں. تو آپ وضو کریں تو یہ سوچے کہ یہ میرے گناہوں کو دھونے کا ذریعہ ہے. نمبر تین، نماز. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، ارأیتم لو ان نہرا بباب احدکم یغتسل فیہ کل یوم خمسا هل یبقى من درنہ شیء؟ قالوا لا یبقى من درنہ شیء. قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله به الخطايا. بتاؤ، اگر تم میں سے کسی کے دروازے پر نہر بہ رہی ہو اور اس میں وہ روزانہ پانچ مرتبہ غسل کرے تو کیا اس کے جسم پر کچھ میل کچیل باقی رہ جائے گا؟ صحابہ نے عرض کیا کہ کچھ میل کچیل باقی نہ رہے گا. آپ نے فرمایا، پانچ نمازوں کی مثال اسی طرح ہے کہ اللہ ان کے ساتھ گناہوں کو مٹاتا ہے. گویا اذان، اذان کے بعد وضو، وضو کے بعد نماز، یہ انسان کے گناہوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلاۃ الرجل فی الجماعۃ تضعف علی صلاته فی بیتہ وفی سوقہ 25 ضعفا، ذلک انہ اذا توضع فاحسن الوضوء ثم خرج الى المسجد لا یخرجہ الا الصلاۃ لم یخط خطوۃ الا رفعت له بها درجۃ وحط عنہ بها خطیئۃ فَإِذَا صَلَّى لَمْ تَزِلِ الْمَلَائِكَةُ تُصَلِّي عَلَيْهِ مَا دَامَ فِي مُصَلَّاهُ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَيْهِ اللَّهُمَّ ارْحَمْهُ وَلَا يَزَالُ أَحَدُكُمْ فِي صَلَاةٍ مَنْتَظَرَ الصَّلَاةَ. آدمی کا باجماعت نماز ادا کرنا اس کے گھر اور بازار کی نماز سے 25 گنا زیادہ ہے، یعنی مردوں کے لیے، اور یہ اس لیے کہ جب اس نے اچھی طرح وضو کیا پھر مسجد کی طرف نکلا صرف نماز کے لیے، یعنی اور کوئی کام نہیں تھا، تو وہ کوئی قدم نہیں رکھتا مگر اس کی وجہ سے اس کا ایک درجہ بلند ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے اس کی ایک غلطی معاف ہوتی ہے. پھر جب وہ نماز پڑھتا ہے تو فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں، یعنی جتنی دیر وہ نماز میں مصروف ہے فرشتے بخشش مانگ رہے ہیں اس کے لیے، فرشتے اس کے لیے استغفار کر رہے ہیں. جب تک وہ اپنی جائے نماز پر رہتا ہے اور وضو نہیں ٹوٹتا، فرشتے کہتے ہیں، اے اللہ اس پر رحمت فرما، اے اللہ اس پر مہربانی کر، اور وہ برابر نماز ہی میں رہتا ہے جب تک کہ وہ نماز کا انتظار کرتا ہے. یہ نماز سے پہلے اگر جلدی آ جائے مسجد میں بیٹھ کے انتظار کر لے تو وہ بھی نماز کی حالت شمار ہوتی ہے، اور بعد میں بھی جب وہ بیٹھا ہوتا ہے نماز کے فوراً بعد نہیں اٹھ جاتا. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعۃ ورمضان الى رمضان مکفرات لما بینہن اذا اجتنب الکبائر. پانچوں نمازیں اور جمعہ سے آئندہ جمعہ تک،
اور رمضان سے آئندہ رمضان تک ان کے درمیان کے لیے کفارہ ہیں، جب تک کہ گناہ کبیرہ کا ارتکاب نہ کیا جائے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ وضو، نماز کے علاوہ جمعہ کا پڑھنا، رمضان، یہ سب کچھ گناہوں سے بخشش کا ذریعہ ہیں۔ جب کبائر سے انسان بچتا ہے، سارے صغیرہ گناہ اس سے معاف ہو جاتے ہیں، اور کبیرہ گناہوں کے لیے خاص طور پر توبہ استغفار۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ، توبہ کر لو اللہ سے، اور توبہ بھی صرف جھوٹوں والی توبہ نہیں کہ زبان سے توبہ توبہ کرو اور عمل میں کوئی تبدیلی نہ آئے، نہیں، توبۃ نصوحا، خالص توبہ، سچی توبہ جس میں حقیقی طور پر عمل بدل آئے۔ نصوحا کا لفظ نصحن سے ہے، خالص، سچی، یعنی ایسی سچی توبہ جس کے بعد گناہ کا کوئی ارادہ نہ ہو، پکا وعدہ کر لے انسان میں آئندہ نہیں یہ کروں گا۔ ایسی توبہ کی کچھ شرائط، نمبر ایک، جس گناہ سے توبہ کر رہا ہے اسے چھوڑ دے، نمبر دو، اس پر ندامت کا اظہار کرے، شرمندہ ہو، نمبر تین، آئندہ نہ کرنے کا وعدہ کرے، نمبر چار، اگر حقوق العباد میں حق تلفی کی ہے تو وہ حق لوٹائے، کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو معافی مانگ لے۔ گویا محض زبان سے توبہ توبہ کہنا کوئی معنی نہیں رکھتا جب تک انسان توبہ کی شرائط پوری نہ کرے۔ اور فور موسٹ چیز کیا ہے؟ شرمندگی، ندامت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الندم توبہ، شرمندگی ہی توبہ ہے، جو شرمندہ ہو جائے اپنے ماضی کے کسی فعل پر گویا اس نے توبہ کر لی۔ ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ ایک صحابی نے کہا کہ سچی توبہ یہ ہے کہ آدمی رجوع کرے اور پھر اس فعل کو نہ دہرائے، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم، بعید نہیں، امید ہے کہ اللہ تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے گا۔ عسى یعنی جب تم توبہ کرو گے تو پھر تمہیں امید دلائی جاتی ہے کہ وہ توبہ قبول کر لے گا۔ بخشش مانگنا، استغفار پڑھنا، اللہ سے توبہ کرنا دنیا کی نعمتوں کو حاصل کرنے کا ذریعہ بھی ہے اور آخرت کی بھلائی کا ذریعہ بھی ہے۔ سورۃ نوح میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں، حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو استغفار کرنے کو کہا، اور کیا کہا؟ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، میں نے اپنی قوم سے کہا کہ اپنے رب سے استغفار کرو، اپنے رب سے معافی مانگو۔ تو نتیجہ کیا ہوگا؟ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، بے شک وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے۔ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، تم پر آسمان سے خوب بارشیں برسائے گا، آسمان کو تم پر برسنے والا بنا دے گا۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، تمہیں مال اور بیٹوں سے مدد دے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، تمہارے لیے باغات بنائے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا۔ آپ دیکھیں کہ ایک انسان کی خواہش کیا ہوتی، کہ اس کو کیا کچھ ملے، یعنی رہنے کا مقام اور حالات جو ہیں وہ پرسکون ہو، پھر اس کے بعد یہ کہ مال ہوں، بیٹے ہوں، باغ ہوں، اور زندگی کی اور آرائشیں اور نعمتیں ہوں۔ یہ ساری چیزیں کہاں سے ملتی ہیں، کیسے ملتی ہیں؟ استغفار سے ملتی ہیں۔ عام طور پر لوگ پریشان ہوتے ہیں، دکھی ہوتے ہیں۔ مثلا ایک شخص ایک بزرگ کی محفل میں آیا اور اس نے کہا کہ میرے حالات بہت تنگ ہیں، مجھے بہت پریشانی ہے، میرا رزق بہت تنگ ہے، تو آپ مجھے کوئی وظیفہ بتائیے۔ تو انہوں نے اس کو کہا کہ کثرت سے استغفار پڑھو۔ دوسرا آیا، اس نے کہا بچوں کی شادی نہیں ہوتی، تو آپ نے اس کو بھی کیا بتایا؟ کہ کثرت سے استغفار کرو۔ تیسرا آیا تو کہنے لگا کہ بہت قحط سالی ہے، فصلیں اچھی نہیں ہوتی، تو آپ نے اس کو بھی استغفار کا بتایا۔ تو کسی نے ان سے پوچھا کہ بھائی، تین لوگ آپ سے تین ڈفرنٹ مسئلے لے کر آئے ہیں، اپنی پریشانیاں لے کر آئے ہیں، آپ نے تینوں کو ایک ہی چیز بتائی ہے؟ تو اس پر انہوں نے یہی سورۃ نوح کی آیت پڑھ کر سنائی کہ دیکھو، یہ قرآن میں اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ اللہ تعالیٰ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو